अमृतसर से स्पेशल ट्रेन दोपहर 2 बजे को चली और 8 घंटों के बाद मुगलपुरा पहुंची। रास्ते में कई आदमी मारे गए, मुतअद्दिद जख्मी हुए और कुछ इधर उधर भटक गए। सुबह 10 बजे कैंप की ठंडी जमीन पर जब सिराजुद्दीन ने आंखें खोली और अपने चारों तरफ मर्दों, औरतों और बच्चों का एक मुतलातम समंदर देखा तो उसकी सोचने समझने की कुव्वतें और भी ज़ईफ हो गईं। वो देर तक गदले आसमान को टिकटिकी बांधे देखता रहा। यूं तो कैंप में हर तरफ शोर बरपा था, लेकिन बूढ़े सिराजुद्दीन के कान जैसे बंद थे। उसे कुछ सुनाई नहीं देता था। कोई उसे देखता तो ये ख्याल करता वो किसी गहरी फिक्र में गर्क है, मगर ऐसा नहीं था। उसके होशो हवास शल थे, उसका सारा वजूद खला में मौल्लक था। गदले आसमान की तरफ बगैर किसी इरादे के देखते देखते सिराजुद्दीन की निगाहें सूरज से टकराईं। तेज रोशनी उसके वजूद के रगो रेशे में उतर गई और वो जाग उठा। ऊपर तले उसके दिमाग पर कई तस्वीरें दौड़ गईं। लूट, आग, भागम भाग, स्टेशन, गोलियां, रात और सकीना। सिराजुद्दीन एकदम उठ खड़ा हुआ और पागलों की तरफ उसने अपने चारों तरफ फैले हुए इंसानों के समंदर को कंघालना शुरू किया। पूरे 3 घंटे वो सकीना सकीना पुकारता कैंप की खाक छानता रहा, मगर उसे अपनी जवान अकलौती बेटी का कोई पता न चला। चारों तरफ एक धांधली सी मची हुई थी। कोई अपना बच्चा ढूंढ रहा था, कोई माँ, कोई बीवी और कोई बेटी। सिराजुद्दीन थक हार कर एक तरफ बैठ गया और हाफसे पर जोर देकर सोचने लगा कि सकीना उससे कब और कहां जुदा हुई। लेकिन सोचते सोचते उसका दिमाग सकीना की मां की लाश पर जम जाता, जिसकी सारी अंतड़ियां बाहर निकली हुई थी, और इससे आगे वो कुछ नहीं सोच सकता था। सकीना की मां मर चुकी थी। उसने सिराजुद्दीन की आंखों के सामने दम तोड़ा था, लेकिन सकीना कहां थी, जिसके मुतालिक उसकी मां ने मरते हुए कहा था, मुझे छोड़ दो और सकीना को लेकर जल्दी से यहां से भाग जाओ, भाग जाओ। सकीना उसके साथ ही थी। दोनों नंगे पांव भाग रहे थे। सकीना का दुपट्टा गिर पड़ा था। उसे उठाने के लिए उसने रुकना चाहा, मगर सकीना ने चिल्लाकर कहा, अब्बा जी छोड़िए। उसने दुपट्टा उठा लिया। ये सोचते सोचते उसने अपने कोट की उभरी हुई जेब की तरफ देखा और उसमें हाथ डालकर एक कपड़ा निकाला। सकीना का वही दुपट्टा था, लेकिन सकीना कहां थी? सिराजुद्दीन ने अपने थके हुए दिमाग पर बहुत जोर दिया, मगर वो किसी नतीजे पर ना पहुंच सका। क्या वो सकीना के साथ स्टेशन तक आया था, या फिर सकीना उसके साथ गाड़ी में सवार थी? रास्ते में जब गाड़ी रुकी और बलवाई अंदर आ गए तो क्या वो बेहोश हो गया था जो वो सकीना को उठाकर ले गए? सिराजुद्दीन के दिमाग में सवाल ही सवाल थे, जवाब कोई नहीं था। उसको हमदर्दी की जरूरत थी, लेकिन चारों तरफ जितने भी इंसान फैले हुए थे सबको हमदर्दी की जरूरत थी। सिराजुद्दीन ने रोना चाहा, मगर आंखों ने उसकी मदद ना की। आंसू जाने कहां गायब हो गए थे। 6 रोज के बाद जब होशो हवास किसी कदर दुरुस्त हुए तो सिराज उन लोगों से मिला जो उसकी मदद करने को तैयार थे। 8 नौजवान थे जिनके पास लारी थी, बंदूकें थीं। सिराजुद्दीन ने उनको लाख लाख दुआएं दी और सकीना का हुलिया बताया। गोरा रंग है, बहुत ही खूबसूरत है, मुझ पर नहीं अपनी मां पर थी। उम्र कुछ 17 बरस के करीब थी। आंखें बड़ी बड़ी, बाल स्याह, गाल पर मोटा सा तिल। मेरी इकलौती लड़की है, ढूंढ लाओ, खुदा तुम्हारा भला करे, खुदा तुम्हारा भला करे। रजाकार नौजवानों ने बड़े जज्बे के साथ बूढ़े सिराजुद्दीन को यकीन दिलाया कि अगर उसकी बेटी जिंदा हुई तो चंद ही दिनों में उसके पास होगी। 8 नौजवानों ने कोशिश की। जान हथेली पर रखकर वो अमृतसर गए। कई औरतों, कई मर्दों और कई बच्चों को निकाल कर उन्होंने महफूज मकामों पर पहुंचाया। 10 रोज गुजर गए, मगर उन्हें सकीना कहीं न मिली। एक रोज वो इसी खिदमत के लिए लारी पर अमृतसर जा रहे थे कि 6 हड़ा के पास सड़क पर उन्हें एक लड़की दिखाई दी। लारी की आवाज सुनकर वो बिदकी और भागना शुरू कर दिया। रजाकारों ने मोटर रोकी और सब के सब उसके पीछे भागे। एक खेत में उन्होंने लड़की को पकड़ लिया। देखा तो बहुत खूबसूरत थी, दाहिने गाल पर मोटा तिल था। एक लड़के ने उससे कहा, घबराओ नहीं, क्या तुम्हारा नाम सकीना है? लड़की का रंग और भी सर्द हो गया। उसने कोई जवाब ना दिया।
لیکن جب تمام لڑکوں نے اسے دم دلاسا دیا تو اس کی وحشت دور ہوئی. اس نے مان لیا کہ وہ سراج الدین کی بیٹی سکینہ ہے. 8 رضاکار نوجوانوں نے ہر طرح سکینہ کی دلجوئی کی، اسے کھانا کھلایا، دودھ پلایا اور لاری میں بٹھا دیا. ایک نے اپنا کوٹ اتار کر اسے دے دیا کیونکہ دوپٹہ نہ ہونے کے باعث وہ بہت الجھن محسوس کر رہی تھی اور بار بار باہوں سے اپنے سینے کو ڈھانکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی. کئی دن گزر گئے. سراج الدین کو سکینہ کی کوئی خبر نہ ملی. وہ دن بھر مختلف کیمپوں اور دفتروں کے چکر کاٹتا رہا لیکن کہیں سے بھی اس کی بیٹی کا پتہ نہ چلا. رات کو بہت دیر تک ان رضاکار نوجوانوں کی کامیابی کے لیے دعائیں مانگتا رہتا جنہوں نے اس کو یقین دلایا تھا کہ اگر سکینہ زندہ ہوئی تو چند ہی دنوں میں وہ اسے ڈھونڈ نکالیں گے. ایک روز سراج الدین نے کیمپ میں ان نوجوان رضاکاروں کو دیکھا. لاری میں بیٹھے تھے. سراج الدین بھاگا بھاگا ان کے پاس گیا. لاری چلنے ہی والی تھی. اس نے پوچھا، بیٹا میری سکینہ کا پتہ چلا؟ سب نے یک زبان ہو کر کہا، چل جائے گا چاچا، چل جائے گا، اور لاری چلا دی. سراج الدین نے ایک بار پھر ان نوجوانوں کی کامیابی کے لیے دعا مانگی اور اس کا جی کسی قدر ہلکا ہو گیا. شام کے قریب کیمپ میں جہاں سراج الدین بیٹھا تھا اس کے پاس ہی کچھ گڑبڑ ہوئی. 4 آدمی کچھ اٹھا کر لا رہے تھے. اس نے دریافت کیا تو معلوم ہوا ایک لڑکی ریلوے لائن کے پاس بے ہوش پڑی تھی. لوگ اسے اٹھا کر لائے ہیں. سراج الدین ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا. لوگوں نے لڑکی کو ہسپتال والوں کے سپرد کیا اور چلے گئے. کچھ دیر وہ ایسے ہی ہسپتال کے باہر گڑے ہوئے لکڑی کے کھمبے کے ساتھ لگ کر کھڑا رہا. پھر آہستہ آہستہ اندر چلا گیا. کمرے میں کوئی نہیں تھا. ایک اسٹریچر تھا جس پر ایک لاش پڑی تھی. سراج الدین چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھا. کمرے میں دفتن روشنی ہوئی. سراج الدین نے لاش کے زرد چہرے پر چمکتا ہوا تل دیکھا اور چلایا، سکینہ! جس ڈاکٹر نے کمرے میں روشنی کی تھی اس نے سراج الدین سے پوچھا، کیا ہے؟ سراج الدین کے حلق سے صرف اسی قدر نکل سکا، جی میں اس کا باپ ہوں. ڈاکٹر نے اسٹریچر پر پڑی ہوئی لاش کی طرف دیکھا، اس کی نبض ٹٹولی اور سراج الدین سے کہا، کھڑکی کھول دو. سکینہ کے مردہ جسم میں جنبش پیدا ہوئی. بے جان ہاتھوں سے اس نے ہزار بند کھولا اور شلوار نیچے سرکا دی. بوڑھا سراج الدین خوشی سے چلایا، زندہ ہے، میری بیٹی زندہ ہے، میری بیٹی زندہ ہے. اور ڈاکٹر سر سے پیر تک پسینے میں غرق ہو گیا. سعادت حسن منٹو کا ایک اور افسانے کا عنوان ہے سن 1919 کی ایک بات. یہ 1919 کی بات ہے بھائی جان، جب رول ایکٹ کے خلاف سارے پنجاب میں ایجیٹیشن ہو رہی تھی. میں امرتسر کی بات کر رہا ہوں. سر مائیکل اوڈائر نے ڈیفنس آف انڈیا رولز کے تحت گاندھی جی کا داخلہ پنجاب میں بند کر دیا. وہ ادھر آ رہے تھے کہ پلوال کے مقام پر ان کو روک لیا گیا، گرفتار کر کے واپس بمبئی بھیج دیا گیا. جہاں تک میں سمجھتا ہوں بھائی جان، اگر انگریز یہ غلطی نہ کرتا تو جلیاں والا باغ کا حادثہ اس کی حکمرانی کی سیاہ تاریخ میں ایسے خونی واقعے کا اضافہ نہ کرتا. کیا مسلمان، کیا ہندو، کیا سکھ، سب کے دل میں گاندھی جی کی بڑی عزت تھی. سب انہیں مہاتما مانتے تھے. جب ان کی گرفتاری کی خبر لاہور پہنچی تو سارا کاروبار ایک دم بند ہو گیا. یہاں سے امرتسر والوں کو معلوم ہوا، چنانچہ یوں چٹکیوں میں مکمل ہڑتال ہو گئی. کہتے ہیں کہ 9 اپریل کی شام کو ڈاکٹر ستیا پال اور ڈاکٹر کچلو کی جلا وطنی کے احکام ڈپٹی کمشنر کو مل گئے تھے. وہ ان کی تمیل کے لیے تیار نہیں تھا، اس لیے کہ اس کے خیال کے مطابق امرتسر میں کسی جان خیز بات کا خطرہ نہیں تھا. لوگ پرامن طریقے پر احتجاجی جلوس وغیرہ کرتے تھے جن سے تشدد وغیرہ کا سوال نہیں پیدا ہوتا تھا. میں اپنی آنکھوں دیکھا حال بیان کرتا ہوں. نوکو رام نومی تھی. جلوس نکلا، مگر مجال ہے جو کسی نے کام کی مرضی کے خلاف ایک قدم بھی اٹھایا. لیکن بھائی جان سر مائیکل عجیب پٹھی کھوپڑی کا آدمی تھا.
اس نے ڈپٹی کمشنر کی ایک نہ سنی، اس پر بس یہی خوف سوار تھا کہ یہ لیڈر مہاتما گاندھی کے اشارے پر سامراج کا تختہ الٹنے کے در پہ ہے، اور جو ہڑتالیں ہو رہی ہیں اور جلسے منعقد ہوتے ہیں ان کے پس پردہ یہی سازش چل رہی ہے۔ ڈاکٹر کچلو اور ڈاکٹر ستیا پال کی جلاوطنی کی خبر آنن فانن سارے شہر میں پھیل گئی۔ دل ہر شخص کا مقدر تھا، ہر وقت دھڑکا سا لگا رہتا تھا کوئی بڑا حادثہ ہونے والا ہے، لیکن بھائی جان جوش بھی بڑا زیادہ تھا۔ کاروبار بند تھے، شہر قبرستان بنا ہوا تھا، پر اس قبرستان کی خاموشی میں بھی ایک شور تھا۔ جب ڈاکٹر کچلو اور ستیا پال کی گرفتاری کی خبر آئی تو لوگ ہزاروں کی تعداد میں اکٹھے ہو کر مل کر ڈپٹی کمشنر بہادر کے پاس جائیں اور اپنے محبوب لیڈروں کی جلا وطنی کے احکام منسوخ کرانے کی درخواست کریں، مگر وہ زمانہ بھائی جان درخواستیں سننے کا تو تھا نہیں۔ سر مائیکل جیسا فرعون، اس نے درخواست سننا تو اور بات، لوگوں کے اس اجتماع کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ وہ امرتسر جو کبھی آزادی کے تحریک کا سب سے بڑا مرکز بنا، جس کے سینے پر جلیاں والا باغ جیسا قابل فخر زخم تھا، آج کس حالت میں؟ لیکن چھوڑیے جناب اس قصے کو، دل کو بہت دکھ ہوتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس مقدس شہر میں جو کچھ آج سے 5 برس پہلے ہوا اس کے ذمہ دار بھی انگریز ہیں۔ ہوگا بھائی جان، پر سچ پوچھئے تو اس لہو میں جو وہاں بہا ہمارے اپنے ہی ہاتھ رنگے ہوئے نظر آتے ہیں۔ خیر، ڈپٹی کمشنر صاحب کا بنگلہ سول لائنز میں تھا۔ ہر بڑا افسر اور ہر بڑا ٹوڈی شہر کے اس الگ تھلگ حصے میں رہتا تھا۔ آپ نے تو امرتسر دیکھا ہوا ہے، آپ کو معلوم ہوگا کہ شہر اور سول لائن کو ملانے والا ایک پل ہے جس پر سے گزر کر آدمی ٹھنڈی سڑک پر پہنچتا ہے، جہاں حاکموں نے اپنے لیے یہ جنت بنائی ہوئی۔ او جی، جب ہجوم حال دروازے کے قریب پہنچا تو معلوم ہوا کہ پل پر گھڑ سوار گوروں کا پہرا ہے۔ ہجوم بھی بالکل نہ رکا اور بڑھتا گیا۔ بھائی جان میں اس میں شامل تھا، جوش کتنا تھا میں یہ بیان نہیں کر سکتا، لیکن سارے کے سارے نہتے تھے، کسی کے پاس ایک چھڑی تک نہیں تھی۔ اور جی اصل میں وہ تو صرف اس قصد سے نکلے تھے کہ اجتماعی طور پر اپنی آواز حاکم شہر تک پہنچائے، اس سے درخواست کریں کہ ڈاکٹر کچلو اور ڈاکٹر ستیا پال کو غیر مشروط طور پر رہا کر دے۔ ہجوم پل کی طرف بڑھتا گیا، لوگ قریب پہنچے تو گوروں نے فائر کر دیا، اس سے بھگدڑ مچ گئی۔ وہ گنتی میں صرف 20-25 تھے اور ہجوم سینکڑوں پر مشتمل تھا، لیکن بھائی جان گولی کی دہشت بڑی ہوتی ہے، ایسی افراتفری پھیلی کہ توبہ، کچھ گولیوں سے گھائل ہوئے، کچھ بھگدڑ میں زخمی ہو گئے۔ دائیں ہاتھ کو گندا نالا تھا، دھکا لگا تو جی میں اس میں گر پڑا، گولیاں چلنی بند ہوئی تو میں نے اٹھ کر دیکھا ہجوم تتر بتر ہو چکا تھا، زخمی سڑک پر پڑے تھے اور پل پر گھوڑے کھڑے ہنس رہے تھے۔ بھائی جان مجھے قطعی یاد نہیں اس وقت میری دماغی حالت کس قسم کی تھی، میرا خیال ہے میرے ہوش و حواس پوری طرح سلامت نہیں تھے، اور جی گندے نالے میں گرتے وقت تو قطعاً مجھے ہوش نہیں تھا۔ جب باہر نکلا تو جو حادثہ وقوع پذیر ہوا تھا اس کے خط و خال آہستہ آہستہ دماغ پر ابھرنے لگے۔ دور شور کی آواز سنائی دے رہی تھی جیسے بہت سے لوگ غصے میں چیخ رہے ہوں۔ میں گندا نالا عبور کر کے پیر کے تکیے سے ہوتا ہوا ہال دروازے کے پاس پہنچا تو 30-40 نوجوان جوش میں بھرے پتھر اٹھا اٹھا کر دروازے کے گھڑیال پر مار رہے تھے۔ اس کا شیشہ ٹوٹ کر سڑک پر گرا تو ایک لڑکے نے باقیوں سے کہا چلو جی ملکہ کا بت توڑے۔ دوسرے نے کہا او نہیں یار کوتوالی کو آگ لگا دیتے ہیں۔ تیسرے نے کہا اور سارے بینکوں کو بھی۔ چوتھے نے ان کو روکا اور ٹھہرو اس سے کیا فائدہ ہوگا، چلو پل پر ان لوگوں کو مارتے ہیں۔ میں نے اس کو پہچان لیا، یہ تھیلا کنجر تھا، نام محمد طفیل تھا، کنجر کے نام سے مشہور تھا، اس لیے کہ ایک طویف کے بطن سے تھا، بڑا ہی آوارہ گرد تھا۔ چھوٹی عمر میں ہی اس کو جوئے اور شراب نوشی وغیرہ کی لت لگ گئی۔ اس کی 2 بہنیں شمشاد اور الماس
اپنے وقت کی بڑی حسین طویفیں تھیں۔ شمشاد کا گلا بہت اچھا تھا، اس کا مجرا سننے کے لیے رئیس بڑی دور دور سے آتے تھے۔ دونوں اپنے بھائی کے کرتوتوں سے بڑی سخت تنگ تھے۔ شہر میں مشہور تھا کہ انہوں نے ایک قسم کا اس کو آگ کر رکھا ہے، پھر بھی وہ کسی نہ کسی ہیلے سے اپنی ضروریات کے لیے ان سے کچھ نہ کچھ وصول ہی کرتا رہتا۔ ویسے تھا بڑا خوش پوش، اچھا کھاتا تھا، اچھا پیتا تھا، بڑا نفاست پسند تھا، بزلہ سنجی اور لطیفہ گوئی مزاج میں اس کے کوٹ کوٹ کے بھری تھی۔ مراسیوں اور بانڈوں سے بہت دور رہتا تھا۔ لمبا قد، بڑے بڑے ہاتھ پاؤں، مضبوط بدن، ناک نقشے کا بھی خاصا تھا۔ پرجوش لڑکوں نے اس کی بات نہ سنی اور ملکہ کے بت کی طرف چلنے لگے۔ اس نے پھر ان سے کہا، میں نے کہا مت ضائع کرو اپنا جوش، ادھر آؤ میرے ساتھ، چلو ان گوروں کو ماریں جنہوں نے ہمارے بے قصور آدمیوں کی جان لی ہے، انہیں زخمی کیا ہے۔ خدا قسم ہم سب مل کر ان کی گردن مروڑ سکتے ہیں، چلو۔ اور جی پھر ہوا یہ کہ کچھ روانہ ہو گئے، باقی رک گئے۔ تھیلا پل کی طرف بڑھا تو اس کے پیچھے چلنے لگے۔ میں نے سوچا کہ ماؤں کے یہ لال بیکار موت کے منہ میں جا رہے۔ میں فوارے کے پاس دبکا بیٹھا تھا، وہیں سے میں نے تھیلے کو آواز دی اور کہا، او مت جاؤ یار، کیوں اپنی اور ان کی جان کے پیچھے پڑے ہو؟ تھیلے نے یہ سن کر ایک عجیب سا کہکا بلند کیا اور مجھ سے کہا، تھیلا صرف یہ بتانے چلا ہے کہ وہ گولیوں سے ڈرنے والا نہیں۔ پھر اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہوا، تم ڈرتے ہو تو واپس جا سکتے ہو۔ آپ تو جانتے ہیں ایسے موقعوں پر بڑے ہوئے قدم الٹے کیسے ہو سکتے ہیں، اور پھر وہ بھی اس وقت جب لیڈر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر آگے آگے جا رہا۔ تھیلے نے قدم تیز کیے تو اس کے ساتھیوں کو بھی کرنے پڑے۔ حال دروازے سے پل کا فاصلہ کچھ زیادہ نہیں ہے، ہوگا کوئی 60-70 گز کے قریب۔ تھیلا سب سے آگے آگے تھا۔ جہاں سے پل کے دور یا متوازی جنگلہ شروع ہوتا ہے نا، وہاں سے 15-20 قدم کے فاصلے پر 2 گھوڑ سوار گورے کھڑے تھے۔ تھیلا نعرے لگاتا جب بنگلے کے پاس پہنچا تو فائر ہوا۔ میں سمجھا کہ وہ گر پڑا، لیکن دیکھا کہ وہ اسی طرح زندہ آگے بڑھ رہا ہے۔ اس کے باقی ساتھی ڈر کے بھاگ اٹھے۔ مڑ کے اس نے پیچھے دیکھا اور چلایا، او بھاگو نہیں، آؤ۔ اس کا منہ میری طرف تھا کہ ایک اور فائر ہوا۔ پلٹ کر اس نے گوروں کی طرف دیکھا اور قمیض پر ہاتھ پھیرا۔ بھائی جان، نظر تو مجھے کچھ نہیں آنا چاہیے تھا، مگر میں نے دیکھا کہ اس کی سفید بوسکی کی قمیض پر لال لال دھبے تھے۔ پر جی وہ عجیب تیزی سے بڑھا جیسے زخمی شیر۔ ایک اور فائر ہوا اور وہ لڑکھڑایا، مگر ایک دم قدم مضبوط کر کے وہ گھڑ سوار گھوڑے پر لپکا اور چشم زدن میں جانے کیا ہوا، گھوڑے کی پیٹھ خالی تھی اور گھوڑا زمین پر تھا اور تھیلا اس کے اوپر۔ دوسرے گھوڑے نے جو قریب تھا پہلے بکھلا گیا، بدکتے ہوئے گھوڑے کو روکا اور دھڑا دھڑ فائر شروع کر دیے۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا مجھے معلوم نہیں، میں تو جی پھر فوارے کے پاس بے ہوش ہو کر گر پڑا نا۔ بھائی جان، جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے گھر میں تھا۔ چند پشان کے آدمی مجھے وہاں سے اٹھا لائے۔ ان کی زبانی معلوم ہوا کہ پل پر سے گولیاں کھا کر ہجوم مشتعل ہو گیا۔ نتیجہ اس اسٹال کا یہ ہوا کہ ملکہ کے بت کو توڑنے کی کوشش کی گئی، ٹاؤن ہال اور 3 بینکوں کو آگ لگی، 5 یا 6 گورے مارے گئے، خوب لوٹ مچی۔ لوٹ کسوٹ کا انگریز افسروں کو اتنا خیال نہیں تھا۔ 5 یا 6 جو گورے مارے گئے اس کا بدلہ لینے کے لیے چنانچہ جلیانوالہ باغ کا خونی حادثہ رونما ہوا۔ ڈپٹی کمشنر بہادر نے شہر کی باغ دوڑ جنرل ڈائر کے سپرد کر دی۔ چنانچہ جنرل صاحب نے 12 اپریل کو فوجیوں کے ساتھ شہر کے مختلف علاقوں میں مارچ کیا اور درجنوں بے گناہ آدمی گرفتار کر لیے۔ 13 کو جلیانوالہ باغ میں جلسہ ہوا، قریب 25,000 کا مجمع تھا۔ شام کے وقت جنرل ڈائر مسلح گورکھوں اور سکھوں کے ساتھ وہاں پہنچا اور نہتے آدمیوں پر گولیوں کی بارش کر دی۔ اس وقت تو کسی کو ٹھیک نقصان جان کا اندازہ نہیں ہوا۔ بعد میں جب تحقیق ہوئی تو پتہ چلا کہ 1,000 ہلاک ہو گئے، 3 یا 4,000 کے قریب زخمی۔ لیکن میں تھیلے کی بات کر رہا تھا۔ بھائی جان، آنکھوں دیکھی بات آپ کو بتا چکا ہوں۔
بے عیب ذات خدا کی ہے۔ مرحوم میں چاروں شرعی عیب تھے، ایک پیشہ ور طوائف کے بطن سے تھا مگر جالا تھا۔ میں اب یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں اس ملعون گورے کی پہلی گولی بھی اس کو لگی تھی۔ آواز سن کر جب اس نے پلٹ کر اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا اور انہیں حوصلہ دلایا تھا تو جی جوش کی حالت میں اس کو معلوم نہیں ہوا تھا کہ اس کی چھاتی میں گرم گرم سیسا اتر چکا ہے۔ دوسری گولی اس کی پیٹھ پر لگی تو تیسری پھر سینے پر۔ میں نے دیکھا نہیں پر سنا ہے جب تھیلے کی لاش گورے سے جدا کی گئی تو اس کے دونوں ہاتھ اس کی گردن میں اس طرح پھنسے تھے کہ علیحدہ نہیں ہوتے تھے۔ گورا بھی جی مر چکا تھا۔ سعادت حسن منٹو کے افسانوں کا انتخاب۔ آپ سن رہے ہیں کیسٹ نمبر 2 کی پہلی سائیڈ اپنے اختتام کو پہنچی۔ افسانہ دوسرے روز جب تھیلے کی لاش کفن دفن کے لیے اس کے گھر والوں کے سپرد کی گئی تو اس کا بدن جناب گولیوں سے چھلنی تھا۔ اور جی دوسرے گورے نے اپنا پورا پستول اس پر خالی کر دیا۔ میرا خیال ہے اس وقت مرحوم کی روح کف سے انصری سے پرواز کر چکی تھی۔ اس شیطان کے بچے نے صرف اس کے مردہ جسم پر چاند ماری کی تھی۔ اور جی کہتے ہیں جب تھیلے کی لاش محلے میں پہنچی تو کرام مچ گیا۔ اپنی برادری میں وہ اتنا مقبول نہیں تھا لیکن اس کی کیما لاش دیکھ کر سب بھی تاڑے مار مار کر رونے لگے۔ اس کی بہنیں شمشاد اور الماس تو بے ہوش ہی ہو گئی۔ جب جنازہ اٹھا تو ان دونوں نے ایسے بین کیے کہ سننے والے لہو کے آنسو روتے رہے۔ بھائی جان میں نے کہیں پڑھا تھا کہ فرانس کے انقلاب میں پہلی گولی وہاں کی ایک ٹھکیائی کے لگی تھی۔ مرحوم محمد طفیل ایک طوائف کا لڑکا تھا۔ انقلاب کی اس جدوجہد میں اس کے پہلی گولی لگی تھی، 10ویں تھی یا 50ویں، اس کے متعلق کسی نے بھی تحقیق نہیں کی۔ شاید اس لیے کہ سوسائٹی میں تو جناب غریب کا رتبہ ہی کوئی نہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں پنجاب کے اس خونی غسل میں نہانے والے کی فہرست میں تھیلے کنجر کا نام و نشان تک نہ ہوگا، اور یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے ایسی کوئی فہرست تیار بھی ہوئی تھی کہ نہیں۔ اور جی سخت ہنگامی دن تھے، فوجی حکومت کا دور دورہ تھا۔ وہ دیو جسے مارشل لا کہتے ہیں شہر کے گلی گلی کوچے کوچے میں ڈکارتا پھر رہا تھا۔ بہت افراتفری کے عالم میں اس غریب کو جلدی جلدی یوں دفن کر دیا گیا جیسے اس کی موت اس کے عزیزوں کا ایک سنگین جرم ہو گئی جس کے نشان وہ جلدی جلدی مٹا دینا چاہتے ہیں۔ بس بھائی جان تھیلا مر گیا، تھیلا دفنا دیا گیا۔ اور یہ کہہ کر میرا ہم سفر پہلی مرتبہ کچھ کہتے کہتے رکا اور خاموش ہو گیا۔ ٹرین دندناتی ہوئی جا رہی تھی۔ پٹڑیوں کی کھٹکھٹاہٹ نے یہ کہنا شروع کر دیا، او تھیلا مر گیا، تھیلا دفنا دیا گیا، تھیلا مر گیا، تھیلا دفنا دیا گیا، تھیلا مر گیا، تھیلا دفنا دیا گیا۔ اس مرنے اور دفنانے کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں تھا، جیسے وہ ادھر مرا اور ادھر دفنا دیا گیا۔ اور کھٹ کھٹ کے ساتھ ان الفاظ کی ہم آہنگی کچھ اس قدر جذبات سے آ رہی تھی کہ مجھے اپنے دماغ سے ان دونوں کو جدا کرنا پڑا۔ چنانچہ میں نے اپنے ہم سفر سے کہا، آپ کچھ اور بھی سنانے والے تھے؟ چونک کر اس نے میری طرف دیکھا۔ جی ہاں، اس داستان کا ایک افسوسناک پہلو تو ابھی باقی ہے۔ میں نے پوچھا، کیا؟ اس نے کہنا شروع کیا، میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ تھیلے کی 2 بہنیں تھیں، شمشاد اور الماس، بڑی خوبصورت۔ شمشاد لمبی ساری تھی، پتلے پتلے نقش، غلافی آنکھیں، ٹھمری بڑی سونی گاتی تھی۔ سنا ہے خان صاحب فتح علی خان صاحب سے تعلیم حاصل کرتی تھی۔ دوسری الماس تھی، اس کے گلے میں سر شر کوئی نہیں تھا لیکن بتاوے میں اپنا ثانی نہیں رکھتی تھی، مجرا کرتی تھی تو ایسا لگتا تھا کہ اس کا انگ انگ بول رہا ہے۔ ہر بھاؤ میں ایک گھات تھی، آنکھوں میں وہ جادو تھا جو ہر ایک کے سر چڑھ کر بولتا تھا۔ میرے ہم سفر نے تعریف و توصیف میں کوئی ضرورت سے زیادہ وقت لیا لیکن میں نے ٹوکنا مناسب نہ سمجھا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ خود اس لمبے چکر سے نکلا اور اس داستان کے افسوسناک حصے کی طرف آ گیا۔ تو قصہ یہ ہے بھائی جان، ان آفت کی پرکالا 2 بہنوں کے حسن و جمال کا ذکر کسی خشامدی نے فوجی افسروں سے کر دیا۔ بلوے میں ایک میم تھی، کیا نام تھا اس کا چڑیل کا، کہ مس شرو مارڈری
طے ہوا کہ ان بہنوں کو بلوایا جائے اور جی بھر کر انتقام لیا جائے. آپ سمجھ گئے نا بھائی جان؟ میں نے کہا جی ہاں. میرے ہمسفر نے ایک آہ بھری. او جی ایسے نازک معاملوں میں طوائفیں اور قسمیاں بھی اپنی ماں بہنیں ہوتی ہیں، مگر بھائی جان یہ ملک اپنے عزت و ناموس کو میرا خیال ہے پچھانتا ہی نہیں. جب اوپر سے علاقے کے تھانے دار کے آرڈر ملے تو وہ فوراً تیار ہو گیا. چنانچہ وہ خود شمشاد اور الماس کے مکان پر گیا اور کہا، صاحب لوگوں نے یاد کیا ہے، وہ تمہارا مجرا سننا چاہتے ہیں. او جی بھائی کی قبر کی مٹی بھی ابھی تک خشک نہیں ہوئی تھی. اللہ کو پیارا ہوا اس غریب کو صرف 2 دہاڑے ہوئے تھے اور یہ حاضری کا حکم صادر ہوا. آؤ ہمارے حضور ناچو. اذیت کا اس سے بڑھ کر پر اذیت طریقہ اور کیا ہو سکتا ہے بھائی جان؟ تمسخر کی ایسی مثال میرا خیال ہے شاید ہی کہیں اور سے مل سکے. کیا حکم دینے والوں کو اتنا بھی خیال نہیں آیا کہ طویف بھی آخر کو غیرت مند ہوتی ہے؟ میں مطلب ہو سکتی ہے، کیوں جی نہیں ہو سکتی؟ اس نے اپنے آپ سے سوال کیا، لیکن وہ مخاطب مجھ سے ہی تھا. میں نے کہا ہو سکتی ہے. جی ہاں، تھیلا آخر ان کا بھائی تھا. اس نے کسی کمار خانے کی لڑائی بڑائی میں تو اپنی جان نہیں دی تھی. وہ شراب پی کر دنگا کرتے ہوئے تو ہلاک نہیں ہوا تھا. اس نے تو وطن کی راہ میں بڑے بہادرانہ طریقے پر شہادت کا جام پیا تھا. وہ ٹھیک ہے جی کہ وہ ایک طویف کے بدن سے تھا، لیکن وہ طویف ماں تھی. شمشاد اور الماس اس کی بیٹیاں تھیں، یہ تھیلے کی بہنیں تھیں. طویفیں تو پھر بعد میں ہوئی نا. اور وہ تھیلے کی لاش دیکھ کر بے ہوش ہو گئی جب اس کا جنازہ اٹھا تھا. ہاں، انہوں نے ایسے بیان کیے کہ سن کر آدمی لہو روتا تھا. میں نے پوچھا وہ گئی؟ میرے ہمسفر نے اس کا جواب تھوڑے وقفے کے بعد افسردگی سے دیا. جی ہاں گئی، خوب سج بن کر. ایک دم اس کی افسردگی تیکھا پن اختیار کر گئی. اور سونا سنگار کر کے اپنے بلانے والوں کے پاس گئی. کہتے ہیں خوب محفل جمی. دونوں بہنوں نے اپنے اپنے جوڑ دکھائے. زرق برق پشوازوں میں ملبوس وہ کوکاف کی جناب پریاں لگ رہی تھیں. شراب کے دور چلتے رہے اور وہ ناشتی گاتی رہیں. یہ دونوں دور چلتے رہے اور کہتے ہیں کہ رات کے 2 بجے ایک بڑے افسر کے اشارے پر نہ محفل برخاست ہو گئی. وہ اٹھ کھڑا ہوا اور باہر بھاگتے ہوئے درختوں کو دیکھنے لگا. پہیوں اور پٹڑیوں کی آہنی گھڑگڑاہٹ کی تال پر اس کے آخری 2 لفظ ناچنے لگے. برخاست ہوئی، برخاست ہوئی، برخاست ہوئی، برخاست ہوئی، برخاست ہوئی. میں نے اپنے دماغ میں انہیں آہنی گڑگڑاہٹ سے نوچ کر علیحدہ کرتے ہوئے اس سے پوچھا پھر کیا ہوا؟ بھاگتے ہوئے درختوں اور کھمبوں سے نظریں ہٹا کر اس نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا، او جی انہوں نے اپنی زرق برق پشوازیں نوچ ڈالی اور الف ننگی ہو گئی اور کہنے لگی، لو دیکھ لو، ہم تھیلے کی بہنیں ہیں، اس شہید کی بہنیں ہیں جس کے خوبصورت جسم کو تم نے صرف اس لیے اپنی گولی سے چھلنی کر دیا کہ اس میں وطن سے محبت کرنے والی روح تھی. ہم اس کی خوبصورت بہنیں ہیں. آؤ اپنی شہوت کے گرم گرم لوہے سے ہمارا خوشبوؤں میں بسا ہوا جسم داغدار کر دو، لیکن ایسا کرنے سے پہلے ہمیں صرف ایک بار اپنے منہ پر تھوک لینے دو. یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا. کچھ اس طرح کہ اور نہیں بولے گا. میں نے فوراً ہی پوچھا پھر کیا ہوا؟ اس کی آنکھوں میں آنسو ڈبڈبا گئے. او جی ان کو پھر گولی سے اڑا دیا گیا. میں نے کچھ نہ کہا. گاڑی آہستہ ہو کر اسٹیشن پر رکی تو اس نے کلی بلا کر اپنا اسباب اٹھوایا. جب جانے لگا تو میں نے اس سے کہا، آپ نے جو داستان سنائی ہے اس کا انجام مجھے آپ کا خود بنایا ہوا لگتا ہے. ایک دم چونک کر اس نے میری طرف دیکھا. یہ آپ نے کیسے جانا جی؟ میں نے کہا، آپ کے لہجے میں ایک ناقابل بیان کرب تھا. میرے ہمسفر نے اپنے حلق کی تلخی تھوک کے ساتھ نگلتے ہوئے کہا، جی ہاں ان رام. وہ گالی دیتے دیتے رکا.
और जी भाईजान, उन्होंने अपने शहीद भाई के नाम पर बट्टा लगा दिया। ये कहकर वो प्लेटफॉर्म से उतर गया। सादत हसन मंटो का एक और शाहकार अफसाना। अफसाने का उन्वान है बू। बरसात के यही दिन थे। खिड़की के बाहर पीपल के पत्ते उसी तरह नहा रहे थे। सागवान के स्प्रिंग वाले पलंग पर, जो अब खिड़की के पास से जरा इधर को सरका दिया गया था, एक घाटन लौंडिया रणधीर के साथ चिमटी हुई थी। खिड़की के बाहर पीपल के पत्ते रात के दूधियाले अंधेरे में झुमकों की तरह थरथरा रहे थे और नहा रहे थे, और वो घाटन लौंडिया रणधीर के साथ कपकपाहट बनकर चिमटी थी। शाम के करीब दिन भर एक अंग्रेजी अखबार की तमाम खबरें और इश्तिहार पढ़ने के बाद जब वो बालकनी में जरा तफरीह की खातिर आ खड़ा हुआ था, तो उसने इस घाटन लड़की को, जो गालबन साथ वाले रस्सियों के कारखाने में काम करती थी और बारिश से बचने के लिए इमली के दरख्त के नीचे खड़ी थी, खांस खंकार कर अपनी तरफ मुतवज्जो किया था और आखिर में हाथ के इशारे से ऊपर बुला लिया था। वो कई दिनों से शदीद किस्म की तन्हाई महसूस कर रहा था। जंग के बाइस बंबई की करीब करीब तमाम क्रिश्चियन छोकरियां, जो पहले सस्ते दामों पर मिल जाती थीं, औरतों की एक्सॉलरी फोर्स में भर्ती हो गई थीं। उनमें से बाज ने फोर्ट के इलाके में डांसिंग स्कूल खोल लिए थे, जहां सिर्फ फौजी गोरों को जाने की इजाजत थी। रणधीर बहुत उदास हो गया था। उसकी उदासी की एक वजह तो ये थी कि क्रिश्चियन छोकरियां नायाब हो गई थी। दूसरी वजह यह थी कि रणधीर, जो फौजी गोरों के मुकाबले में कहीं ज्यादा महज़्ज़ब, तालीम याफ्ता, सेहतमंद और खूबसूरत था, सिर्फ इसलिए इस फोर्ट के अक्सर कहबा खानों के दरवाजे उस पर बंद कर दिए गए थे कि उसकी चमड़ी सफेद नहीं थी। जंग से पहले रणधीर नागपाड़ा और ताज होटल के गिरदोनवाह की कई क्रिश्चियन लड़कियों से जिस्मानी मुलाकात कर चुका था। उसे अच्छी तरह मालूम था कि ऐसी मुलाकात के आदाब से वो इन क्रिश्चियन लोंडों के मुकाबले में कहीं ज्यादा वाकफियत रखता है, जिनसे ये लड़कियां फैशन के तौर पर रोमांस लड़ाती हैं और बाद में किसी चुगत से शादी कर लेती हैं। रणधीर ने महज दिल ही दिल में हेजल से उसकी ताजा पैराशुदा रऊनत का बदला लेने की खातिर इस घाटन लड़की को इशारे से ऊपर बुलाया था। हेजल उसके फ्लैट के नीचे रहती थी और हर रोज सुबह को वर्दी पहनकर और अपने कटे हुए बालों पर खाकी रंग की टोपी तिरछे जाविये पर जमाकर बाहर निकलती थी और इस अंदाज से चलती थी गोया फुटपाथ पर तमाम जाने वाले उसके कदमों के आगे टाट की तरह बिछते चले जाएंगे। रणधीर ने सोचा था, आखिर वो क्यों इन क्रिश्चियन छोकरियों की तरफ इतना राग़िब है। इसमें कोई शक नहीं कि वो अपने जिस्म की तमाम काबिल नुमाइश चीजों की अच्छी तरह नुमाइश करती हैं। किसी किस्म की झिझक महसूस किए बगैर अपने अय्याम की बेतरतीबी का जिक्र कर देती हैं, अपने पुराने माशकों का हाल सुनाती हैं, जब डांस की धुन सुनती हैं तो अपनी टांगें थरकाना शुरू कर देती हैं। ये सब ठीक है, लेकिन कोई औरत भी इन तमाम खूबियों की हामिल हो सकती है। रणधीर ने जब घाटन लड़की को इशारे से ऊपर बुलाया था तो उसे हरगिज यकीन नहीं था कि वो उसको अपने साथ सुलाएगा, लेकिन थोड़ी ही देर के बाद जब उसने उसके भीगे हुए कपड़े देखकर ये ख्याल किया था कि कहीं ऐसा ना हो बेचारी को नमूनिया हो जाए, तो रणधीर ने उससे कहा था, ये कपड़े उतार दो, सर्दी लग जाएगी। वो उसका मतलब समझ गई थी, क्योंकि उसकी आंखों में शर्म के लाल डोरे तैर गए थे। मगर बाद में जब रणधीर ने उसे अपनी सफेद धोती निकाल कर दी तो उसने कुछ देर सोचकर अपना काष्ठा खोला, जिसका मैल भीगने के बायस ज्यादा उभर आया था। काष्ठा खोलकर उसने एक तरफ रख दिया और जल्दी से सफेद धोती अपनी रानों पर डाल ली। फिर उसने अपनी फंसी फंसी चोली उतारने की कोशिश शुरू की, जिसके दोनों किनारों को मिलाकर उसने एक गांठ दे रखी थी। ये गांठ उसके तंदुरुस्त सीने के नन्हे मगर मैले गड्ढे में जज्ब सी हो गई थी। देर तक वो अपने घिसे हुए नाखूनों की मदद से चोली की गिरह खोलने की कोशिश करती रही, जो बारिश के पानी से ज्यादा मजबूत हो गई थी। जब थक कर हार गई तो उसने मरहटी जुबान में रणधीर से कुछ कहा, जिसका मतलब यह था, मैं क्या करूं, नहीं खुलती। रणधीर उसके पास बैठ गया और गिरह खोलने लगा। थक हार कर उसने एक हाथ से चोली का एक सिरा पकड़ा, दूसरे हाथ में दूसरा और जोर से खींचा।
गिरह एकदम फिसली, रणधीर का हाथ जोर में इधर उधर हटे और दो धड़कती हुई छातियां नमूदार हुईं। रणधीर ने एक लहजे के लिए ख्याल किया कि उसके अपने हाथों ने इस घाटन लड़की के सीने पर नर्म नर्म गुंधी हुई मट्टी को चाबक दस्त कुम्हार की तरह दो प्यालों की शक्ल दे दी है। उसकी सेहतमंद छातियों में वही गुदराहट, वही जासबियत, वही तरावत, वही गर्म गर्म ठंडक थी जो कुम्हार के हाथों से निकले हुए ताजा ताजा कच्चे बर्तनों में होती है। मटीले रंग की इन जवान छातियों में जो बिल्कुल बेदाग थीं, एक अजीब किस्म की चमक महलूल थी। स्याही माइल गंदमी रंग के नीचे धुंधली रोशनी की एक तह सी थी जिसने ये अजीबो गरीब चमक पैदा कर दी थी, जो चमक होने के बावजूद चमक नहीं थी। उसके सीने पर छातियों के ये उभार दिए मालूम होते थे जो तालाब के गदले पानी के अंदर चल रहे हों। बरसात के यही दिन थे। खिड़की के बाहर पीपल के पत्ते कपकपा रहे थे। उस घाटी लड़की के दोनों कपड़े जो पानी से शराबूर हो चुके थे, एक गलीज ढेर की शक्ल में फर्श पर पड़े थे और वो रणधीर के साथ चिमटी हुई थी। उसके नंगे और मैले बदन की गर्मी रणधीर के जिस्म में वो कैफियत पैदा कर रही थी जो सख्त सर्दियों में नाइयों के गलीज मगर गर्म हमाम में नहाते वक्त महसूस हुआ करती है। सारी रात वो रणधीर के साथ चिमटी रही। दोनों गोया एक दूसरे में मदगम हो गए थे। उन्होंने बेमुश्किल एक दो बातें की होंगी, क्योंकि जो कुछ उन्हें कहना सुनना था सांसों, होंठों और हाथों से तय हो रहा था। रणधीर के हाथ सारी रात उसकी छातियों पर हवाई लम्स की तरह फिरते रहे। छोटी छोटी चूचियां और वो मोटे मोटे मसाम जो इनके गिर्द एक काले दायरे की शक्ल में फैले हुए थे, इस हवाई लम्स से भी जाग उठते और उस घाटन लड़की के सारे जिस्म में ऐसा इर्ताश पैदा हो जाता कि रणधीर खुद भी एक लम्हे के लिए कपकपा उठता। ऐसी कपकपाहटों से रणधीर का सैकड़ों मर्तबा तारुफ हो चुका था। वो इसकी लज्जत से अच्छी तरह आशना था। कई लड़कियों के नर्म और सख्त सीनों के साथ अपना सीना मिलाकर वो ऐसी रातें गुजार चुका था। वो ऐसी लड़कियों के साथ भी रह चुका था जो बिल्कुल अल्हड़ थीं और उसके साथ लिपट कर घर की वो तमाम बातें सुना दिया करती थीं जो किसी गैर को नहीं सुनाना चाहिए। वो ऐसी लड़कियों से जिस्मानी रिश्ता भी कायम कर चुका था जो सारी मुशक्कत खुद करती थी और उसे कोई तकलीफ नहीं देती थी। मगर ये घाटन लड़की जो इमली के दरख्त के नीचे भीगी हुई खड़ी थी और जिसको उसने इशारे से ऊपर बुलाया था, बहुत ही मुख्तलिफ थी। सारी रात रणधीर को उसके बदन से अजीब किस्म की बू आती रही। इस बू को जो बैक वक्त खुशबू और बदबू थी, वो तमाम रात पीता रहा। उसकी बगलों से, उसकी छातियों से, उसके बालों से, उसके पेट से, हर जगह से ये बू जो बदबू भी थी और खुशबू भी रणधीर की हर सांस में मौजूद थी। तमाम रात वो ये सोचता रहा, ये घाटन लड़की बिल्कुल करीब होने पर भी हरगिज हरगिज इतनी ज्यादा करीब नहीं होती। अगर उसके नंगे बदन से ये बू ना उड़ती, ये बू जो उसके दिलो दिमाग की हर सलवट में रींग रही थी, उसके तमाम पुराने और नए ख्यालों में रच गई थी। इस बू ने उस लड़की को और रणधीर को एक रात के लिए आपस में हल कर दिया था। दोनों एक दूसरे के अंदर दाखिल हो गए थे, अमीक तरीन गहराइयों में उतर गए थे, जहां पहुंचकर वो एक खालिस इंसानी लज्जत में तब्दील हो गए थे। ऐसी लज्जत जो लम्हाती होने के बावजूद दायमी थी, जो माइल परवाज होने के बावजूद साकिन और जामिद थी। वो दोनों एक ऐसा पंछी बन गए थे जो आसमान की नीलाहटों में उड़ता उड़ता गैर मुतहर्रिक दिखाई देता है। इस बू को जो उस घाटन लड़की के हर मसाम से बाहर निकलती थी, रणधीर अच्छी तरह समझता था। हालांकि वो उसका तजिया नहीं कर सकता था। जिस तरह बाज़-औक़ात मट्टी पर पानी छिड़कने से सूंधी सूंधी बास पैदा होती है, लेकिन नहीं, वो बू कुछ और ही किस्म की थी। इसमें लवेंडर और इत्र का मसनूईपन नहीं था, वो बिल्कुल असली थी, औरत और मर्द के बाहमी ताल्लुकात की तरह असली और असली। रणधीर को पसीने की बू से सख्त नफरत थी। वो नहाने के बाद आमतौर पर अपनी बगलों वगैरह में खुशबूदार पाउडर लगाता था या कोई ऐसी दवाई इस्तेमाल करता था जिससे पसीने की बू दब जाए। लेकिन हैरत है कि उसने कई बार उस घाटन लड़की की बालों भरी बगलों को चूमा और उसे बिल्कुल घिन न आई, बल्कि अजीब तरह की लज्जत महसूस हुई। उसकी बगलों के नर्म नर्म बाल पसीने के बायस गीले हो रहे थे। उनसे भी वही बू निकलती थी जो गायत दर्जा काबिल फहम होने के बावजूद नाकाबिल फहम थी। रणधीर को ऐसा लगता था कि वो इस बू को जानता है, पहचानता है, इसका मतलब भी समझता है, लेकिन किसी और को समझा नहीं सकता।
बरसात के यही दिन थे। यही खिड़की के बाहर जब उसने देखा तो पीपल के पत्ते लरस लरस कर नहा रहे थे। हवा में सरसराहटें और फड़फड़ाहटें घुली हुई थीं। अंधेरा था मगर इसमें दबी दबी धुंधली सी रोशनी भी समोई हुई थी, जैसे बारिश के कतरों के साथ लगकर तारों की थोड़ी थोड़ी रोशनी उतर आई हो। बरसात के यही दिन थे जब रणधीर के इस कमरे में सागवान का सिर्फ एक पलंग होता था, मगर अब इसके साथ ही दूसरा भी पड़ा था। कोने में एक नई ड्रेसिंग टेबल भी पड़ी थी। दिन यही बरसात के थे, मौसम भी बिल्कुल ऐसा था। बारिश के कतरों के साथ तारों की थोड़ी थोड़ी रोशनी भी उतर रही थी, मगर फजा में हिना के अत्र की तेज खुशबू बसी हुई थी। दूसरा पलंग खाली था। इस पलंग पर, जिस पर रणधीर ऊंधे मुंह लेटा खिड़की के बाहर पीपल के लरसते हुए पत्तों पर बारिश के कतरों का रक्स देख रहा था, एक गोरी चिट्टी लड़की अपने सतर को नंगे जिस्म से छपाने की नाकाम कोशिश करते करते गालबन सो गई थी। उसकी लाल रेशमी शलवार दूसरे पलंग पर पड़ी थी। उसके गहरे सुर्ख अजारबंद का एक फुन्ना नीचे लटक रहा था। इस पलंग पर उसके दूसरे रखे हुए कपड़े भी पड़े थे। उसकी सुनहरे फूलों वाली कमीज, अंगिया, जांगिया और दुपट्टा, सबका रंग सुर्ख था, बेहद सुर्ख। ये सब कपड़े हिना के अत्र की तेज खुशबू में बसे हुए थे। लड़की के स्याह बालों में मुकेश के जर्रे गर्द की तरह जमे हुए थे। चेहरे पर गाजे सुर्खी और मुकेश के इन जर्रात ने मिलजुल कर एक अजीबो गरीब रंग पैदा कर दिया था, बेजान सा, उड़ा उड़ा सा। उसके गोरे सीने पर अंगिया के कच्चे रंग ने जाबजा लाल लाल धब्बे डाल दिए थे। छातियां दूध की तरह सफेद थीं, जिसमें थोड़ी सी नीलाहट भी होती है। बगलों के बाल मुंडे हुए थे, जिसके बायस वहां सुरमई गुबार सा पैदा हो गया था। रणधीर कई बार इस लड़की की तरफ देखकर सोच चुका था, क्या ऐसा नहीं लगता जैसे मैंने अभी अभी कीलें उखेड़ कर इसे लकड़ी के बंद बक्स में से निकाला है, किताबों और चीनी के बर्तनों की तरह। क्योंकि जिस तरह किताबों पर दाब के निशान होते हैं और चीनी के बर्तनों पर हिलने जुलने से खराशें आ जाती हैं, उसी तरह इस लड़की के बदन पर कई जगह ऐसे निशान मौजूद थे। रणधीर ने उसकी तंग और चुस्त अंगिया की डोरियां खोली थी। पीठ और सामने सीने के नर्म नर्म गोश्त पर झुर्रियां सी बनी हुई थीं और कमर के इर्द गिर्द कस के बंधे हुए अजारबंद का निशान। वजनी और नुकीले जड़ाऊ नेकलेस से उसके सीने पर कई जगह खराशें पैदा हो गई थी, जैसे नाखूनों से बड़े जोर जोर के साथ खुजाया गया है। बरसात के वही दिन थे। पीपल के नर्म नर्म कोमल पत्तों पर बारिश के कतरे गिरने से वैसी ही आवाज पैदा हो रही थी जैसी कि रणधीर उस रोज तमाम रात सुनता रहा था। मौसम बहुत खुशगवार था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, लेकिन इसमें हिना के अत्र की तेज खुशबू घुली हुई थी। रणधीर के हाथ बहुत देर तक इस गोरी चिट्टी लड़की के कच्चे दूध ऐसे सफेद सीने पर हवाई लम्स की तरह फिरते रहे। उसकी उंगलियों ने इस गोरे गोरे जिस्म में कई इरताश दौड़ते हुए महसूस किए। इस नर्म नर्म जिस्म के कई गोशों में उसे घुटी हुई कपकपाहटों का भी पता चला। जब उसने अपना सीना उसके सीने के साथ मिलाया तो रणधीर के जिस्म के हर मसाम ने इस लड़की के छेड़े हुए तारों की आवाज सुनी। लेकिन वो पुकार कहाँ थी? वो पुकार जो उसने घाटन लड़की के जिस्म की बू में सूंघी थी, वो पुकार जो दूध के प्यासे बच्चे के रोने से कहीं ज्यादा काबिल फहम थी, वो पुकार जो सौती हदूद से निकलकर बेआवाज हो गई थी। रणधीर सलाखों वाली खिड़की से बाहर देख रहा था। उसके बहुत करीब पीपल के पत्ते लरज रहे थे, मगर वो इनकी लर्जिशों के उस पार दूर, बहुत दूर देखने की कोशिश कर रहा था, जहां उसे मटीले बादलों में एक अजीब किस्म की धुंधली रोशनी घुली हुई दिखाई देती थी, जैसी उस घाटन लड़की के सीने में उसे नजर आई थी। ऐसी रोशनी जो राज की बात की तरह छुपी हुई मगर जाहिर थी। रणधीर के पहलू में एक गोरी चिट्टी लड़की, जिसका जिस्म दूध और घी मिले आटे की तरह मुलायम था, लेटी थी। उसके सोए हुए जिस्म से हिना के इत्र की तेज खुशबू आ रही थी, जो अब थकी थकी मालूम होती थी। रणधीर को ये दम तोड़ती और हालत नज़ा को पहुंची हुई खुशबू बहुत नागवार मालूम हुई। इसमें कुछ खटास सी थी, एक अजीब किस्म की खटास, जिस तरह बदहजमी के डेकारों में होती है, उदास, बेरंग और बेकैफ। रणधीर ने अपने पहलू में लेटी हुई लड़की की तरफ देखा।
جس طرح پھٹے ہوئے دودھ میں سفید سفید بے جان پھٹکیاں بے رنگ پانی میں ساکن ہوتی ہیں، اسی طرح اس لڑکی کی نسوانیت اس کے وجود میں ٹھہری ہوئی تھی، سفید سفید دھبوں کی صورت میں۔ اصل میں رندھیر کے دل و دماغ میں وہ بو بسی ہوئی تھی جو اس گھاٹن لڑکی کے جسم سے بغیر کسی بیرونی کوشش کے باہر نکل رہی تھی، وہ بو جو حنا کے عطر سے کہیں زیادہ ہلکی پھلکی اور دور رس تھی، جس میں سونگھے جانے کا اضطراب نہیں تھا، جو خود بخود ناک کے رستے داخل ہو کر اپنی صحیح منزل پر پہنچ گئی تھی۔ رندھیر نے آخری کوشش کرتے ہوئے اس لڑکی کے دودھیالے جسم پر ہاتھ پھیرا، مگر اسے کوئی کپکپاہٹ محسوس نہ ہوئی۔ اس کی نئی نویلی بیوی جو فرسٹ کلاس مجسٹریٹ کی لڑکی تھی، جس نے BA تک تعلیم حاصل کی تھی اور اپنے کالج میں سینکڑوں لڑکوں کے دل کی دھڑکن تھی، رندھیر کی نبض تیز نہ کر سکی۔ وہ حنا کی مرتی ہوئی خوشبو میں اس بو کی جستجو کرتا رہا جو برسات کے انہی دنوں میں، جبکہ کھڑکی کے باہر پیپل کے پتے بارش میں نہا رہے تھے، اس گھاٹن لڑکی کے میلے جسم سے آئی تھی۔